मुझसे पहले तुझे जिस शख्स ने चाहा, उसने शायद अब भी तेरा गम दिल से लगा रखा हो। एक बेनाम सी उम्मीद पे अब भी शायद अपने ख्वाबों के जज्बों को सजा रखा है। जख्म भर जाए मगर दाग तो रह जाता है। दूरियों से कभी यादें तो खत्म नहीं होती। मैंने आगाज से अंजामे सफर जाना है, जिसको दो चार कदम चल के ठहर जाना है। गम वो सहराए तमन्ना के बगोले की तरह, जिसको मंजिल ना मिली उसको बिखर जाए। तेरी नजरों में मेरे दर्द की कीमत क्या थी? मेरे दामन ने तो आंसू को गहरा जाना है। जाने वाले को ना रोको कि भरम रह जाए। तुम पुकारो भी तो कब उसको ठहर जाना है। तेज सूरज में चलते आते हैं मेरी जानिब। दोस्तों ने मुझे सहरा का शजर जाना है। जिंदगी को भी तेरे दर से भिखारी की तरह एक पल के लिए रुकना है, गुजर जाना है। तो अपनी शीशा गरी का हुनर न कर जाया। मैं आईना हूँ, मुझे टूटने की आदत है। मैं क्या कहूँ कि मुझे सब्र क्यों नहीं आता। मैं क्या करूँ कि मुझे देखने की आदत है। तेरे नसीब में ए दिल अस्ता की महरूमी, ना वो सही ना तुझे मांगने की आदत है। तुझसे बिछड़ के हम भी मुकद्दर के हो गए। फिर जो भी दर मिला उसी दर के हो गए। फिर यूं हुआ कि गैर को दिल से लगा लिया। अंदर वो नफरतें थी कि बाहर के हो गए। क्या लोग थे कि जान से बढ़कर अजीज थे। अब दिल से महरूम नाम भी अक्सर के हो गए। ऐ यादे यार तुझसे करें क्या शिकायतें। ऐ दर्दे हिजर हम भी पत्थर के हो गए। समझा रहे थे मुझको सभी शहर वाले, फिर रखता रखता खुद इसी काफिर के हो गए। अपनी महरूमी के एहसास से शर्मिंदा हैं। खुद नहीं रखते तो औरों के बचाते हैं जरा। बस्तियां दूर हुई जाती हैं रफ्ता रफ्ता। दम बेदम आंखों से चुपते चले जाते हैं जरा। क्या खबर उनको कि दामन भी भड़क उठते हैं। ये जमाने की हवाओं से बजाते हैं चराग। जो जिंदगी बची है उसे मत गवाएं। बेहतर यही है आप भी मुझे भूल जाएं। अब कोई भी नहीं है किसी दिल महफिल में। किस किस गली में जाएं और गुल मचाएं। कभी जो मुद्दतों से कभी जो मुद्दतों के बाद उसका सामना होगा। सवाए पास अदाबे तकलीफ की और क्या होगा। यहाँ वो कौन है जो इंतखाब गम पर कादिर है। जो मिल जाए वही गम दोस्तों का मदा होगा। दलीलों से दवा का काम लेना सख्त मुश्किल है। मगर इस गम की खातिर ये भी हुनर सीखना होगा। सबा शिकवा है मुझको इन दरीचों से। दरीचों में तो दीमक के सिवा अब और क्या होगा। हाँ उसके नाम मैंने कोई खत नहीं लिखा। क्या उसको ये लिखूं कि खून थूकता हूँ मैं।
اس کی گلی میں مجھ کو جانا نہیں، حال کیسا ہے میرا یہ بھی اس کو بتانا نہیں۔ وہ خوش ہے یہ جان کر میں خوش ہوں، میں مر بھی جاؤں تو یہ بھی اس کو بتانا نہیں۔ معصوم کس قدر تھا میں آغاز عشق میں، اکثر تو اس کے سامنے شرما گیا میں۔ دنیا میرے ہجوم کی اشوب گاہ ہے، اور اپنے اس ہجوم میں تنہا کھڑا ہوں میں۔ وہ اہل شہر کون تھے، وہ شہر تھا جہاں، ان اہل شہر میں سے ہوں، اس شہر کا ہوں میں۔ باہر گزار دی کبھی اندر بھی آئیں گے، ہم سے یہ پوچھنا کبھی ہم گھر بھی آئیں گے۔ نیا ایک رشتہ پیدا کیوں کریں ہم، بچھڑنا ہے تو جھگڑا کیوں کریں ہم۔ خاموشی سے ادا ہو رسم دوری، کوئی ہنگامہ برپا کیوں کریں ہم۔ یہ کافی ہے کہ دشمن نہیں ہیں ہم، وفاداری کا دعویٰ کیوں کریں ہم۔ وفا، اخلاص، قربانی، محبت، اب ان لفظوں کا پیچھا کیوں کریں ہم۔ غم کا ساروں کو مجھ سے مطلب کیا، جو بھی ہونا تھا ہو چکا اب کیا۔ سنا ہے لوگ اسے آنکھ بھر کے دیکھتے ہیں، سو اس کے شہر میں کچھ دن ٹھہر کے دیکھتے۔ وہ تجھے یاد کرے جس نے بھلایا ہو کبھی، میں نے تجھے نہ بھلایا نہ کبھی یاد کیا۔ سو کے اٹھے ہو مگر چہرے پہ بکھری زلفیں، کس چہرے طبیعت نے پریشان کیا تجھے۔ دل کی چوٹوں نے کبھی چین سے سونے نہ دیا، جب چلی سرد ہوا میں نے تجھے یاد کیا۔ مجھ کو تو ہوش نہیں تم کو خبر ہو شاید، لوگ کہتے ہیں کہ تم نے مجھے برباد کیا۔ میں کسی شخص سے بیزار نہیں ہو سکتا، ایک ذرہ بھی تو بیکار نہیں ہو سکتا۔ اس قدر پیار ہے انسانوں کی خطاؤں سے مجھے، کہ فرشتہ میرا معیار نہیں ہو سکتا۔ اے خدا، پھر یہ جہنم کا تماشا کیا ہے، تیرا شہکار تو بھی النام نہیں ہو سکتا۔ اے حقیقت کو فقط خواب سمجھنے والے، تو کبھی صاحب اسرار نہیں ہو سکتا۔ طے کروں گا یہ اندھیرا میں اکیلا کیسے، میرے ہمراہ چلے گا میرا سایہ کیسے۔ میں تو اس وقت سے ڈرتا ہوں کہ وہ پوچھ نہ لے، یہ اگر ضبط کا آنسو ہے تو ٹپکا کیسے۔ اس کی قدرت نے میرا راستہ روکا ہوگا، پوچھ مجھ سے کہ قیامت ہوئی برپا کیسے۔ اگر سمندر ہی سے دریاؤں کا رزق آتا ہے، اس کے سینے میں اتر جاتے ہیں دریا کیسے۔ ٹوٹتی رات نے سورج سے یہ سرگوشی کی، میں نہ ہوتی تو تیرا اندر برستا کیسے۔ عشق میں رشک ہمیشہ سے چلا آتا ہے، دیکھو قابل نے کیا حال کیا بھائی کا۔ میری آنکھوں نے تجھے دیکھ کے وہ کچھ دیکھا، کہ زبان پر شکوہ ہے خدا سے بنائی کا۔ عکس خوشبو ہوں بکھرنے سے نہ روکے کوئی، اور بکھر جاؤں تو مجھ کو نہ سمیٹے کوئی۔ کانپ اٹھتی ہوں میں یہ سوچ کے تنہائی میں، میرے چہرے پہ تیرا نام نہ پڑھ لے کوئی۔